एक दूसरे की। एक और वाकया मैं आपको सुनाऊंगा मेरे भाइयों, सुनिए वो वाकया। हजरत अमीर माविया का नाम तो आपने सुना ही होगा। अमीर माविया का वाकया है। अमीर माविया की बीवी आमतौर पर मेहमानों का अपने घर में आना जाना पसंद नहीं करती थी। होता है बहुत से घरों की औरतें नहीं चाहती कि मेरे घर में कोई मेहमान आए, खाना बनाओ, ये बनाओ। हम भी ऐसे इलाकों में गए हैं, एक मरतबा घर में आवाज भी आने लगी, ये कितने दिन रहेंगे ये मौलाना लोग। हम लोगों ने आपस में सलाह करके कहीं होटल में कमरा ले लिया। हम लोगों ने कहा कि अभी 3 दिन का जलसा है, यहाँ 3 दिन रहना, ये तो अभी कह रही है। तो घर वाले को बताया नहीं, हम लोगों ने सलाह करके कहीं कमरा कहीं रूम होटल में ले लिया। तो होती है ऐसी बहुत सी औरतें जो नहीं चाहती कि अपने घर, मेरे घर कोई मेहमान आए। असल में मेहमान को क्यों नापसंद किया जाने लगा? क्योंकि मेहमान के लिए खाना बनने वक्त वो आजकल जो टीवियों में सीरियल चलते हैं ना, वो छूट जाते हैं। मेहमान की मेहमान नवाजी छूट जाए लेकिन सीरियल न छूटे। और सीरियल अगर देख रही हो तो मजाल है कि अपने हस्बैंड और अपने शौहर का भी फोन उठा ले। घंटी बजती रहेगी, वो सीरियल नहीं लगता। सीरियल में आने वाली सगी इसकी अम्मा है और वो ससुराल है उसकी। बिल्कुल ऐसा लगता है सीरियल नहीं छोड़ सकती है वो। ऐसा लगता है कि वो सीख रही हो कि जैसे ये औरत अपने ससुराल में अपनी सास के साथ ऐसे रहती है, हमें भी ऐसे रहना है। गोया कि उसकी क्लास चल रही है और सीरियल में आने वाली औरतें उसको दर्स दे रही है, पढ़ा रही है, ऐसा महसूस होता है। अमीर माविया की बीवी मेहमान नवाजी को पसंद नहीं करती थी और अमीर माविया के घर मेहमान आ गया। अमीर माविया ने बाहर वाला कमरा उसको दे दिया। अमीर माविया की बीवी ने बोला, ये कितने दिन रहेंगे? अमीर माविया बोले, क्यों? 3 दिन तक तो कम से कम रहेंगे ही। 3 दिन तक तो मैं इनको कुछ नहीं कह सकता, और 3 दिन के बाद भी अगर इनका काम नहीं हुआ तो क्या मैं इनको घर से भगा दूंगा? नहीं, मैं ऐसी पूछ रही थी। अब बुराई ढूंढने लगी। मेहमान के अंदर कोई ऐसी बुराई मिले कि मैं अमीर माविया को दिखाऊं और इसको घर से भगाऊं। अमीर माविया सो गए। मेहमान का कमरा अलग, पानी आनी रख दिया, मुसल्ला रख दिया, तहज्जुद की नमाज पढ़ना हो तो यहीं पढ़ लेना, वुजू के लिए पानी रख दिया, फजर की नमाज पढ़ने जाओ तो वुजू बनाकर मस्जिद के लिए जा सकते हो, बाहर से आना, बाहर से जाना, सब रास्ता। अमीर माविया ने पूरा इंतजाम कमरे में करके अंदर सो गए। रात में अमीर माविया की बीवी उठी और उसके कमरे की तरफ जाती है, मेहमान के देखे क्या कर रहा, बुराई ढूंढे, जासूसी। जो कान लगाया खिड़की में तो मेहमान गाना गा रहा है और बड़ा बेहुदा गाना गा रहा है। आजकल के गाने क्या होंगे? उनको मिल गया पॉइंट। वो आई अपने शौहर से, उठो उठो उठो। वो आंखें मलते हुए, क्या है? इधर आओ, इधर आओ। अरे क्या है? अरे इधर तो आओ। कमरे में, खिड़की में उनने कान लगाया, गाना गा रहे। बड़ा बेहुदा, बड़ा वाहियात गाना, गलीज गंदा गाना। अमीर माविया ने अभी उसको कुछ नहीं कहा, अपनी बीवी को पकड़ा, खींचा, बिस्तर पे लाए, सो जाओ, चलो चलो। कहा कि क्या हुआ? तुम क्यों गई? क्या हुआ? क्यों गई? कहा तुम्हें मालूम नहीं, अल्लाह ताला फरमाता है, वला तजस्ससू, किसी की जासूसी मत करो। जब मैंने उसका कमरा अलग कर दिया, उसका रहन सहन अलग कर दिया, तो तुम्हें उसके घर की अंदरून खाना की टोह लेने की क्या जरूरत थी? अब जानते हो बीवी ने क्या कहा? अच्छा, अब भी गलती मेरी है, वो गाना गा रहा उसकी नहीं। अमीर माविया ने कहा, सारी गलती तुम्हारी है, उसकी कुछ भी नहीं है। वो क्या कर रहा उसका रब जाने, उसका वो जाती मामला है, वो जाने, उसका रब जाने। लेकिन तुमने उसकी टोह लेकर ये बहुत गलत काम किया। बैठो या सो जाओ। हाँ, तुम्हारे लिए तो कुछ बुरा है ही नहीं, मैं ही बुरी हूं। सो गए। अमीर माविया इंतजार कर रहे हैं, कब सोए कब सोए। बार बार उठकर ऐसे देखने की कोशिश करते। वो चाहते हैं कि ये सो जाए और मैं अपने मेहमान को अकेले में समझाने जाऊं, उसकी इस्लाह करूं, उस बेचारे को मैं तंब के अपनी बीवी के सामने भी मैं उसको समझाने जाऊं। अकेलापन महसूस, अकेला तन्हाई तलाश कर। बीवी देर में सोई
اور جب دیکھا کہ وہ چلی گئی، جنریٹر چلنے لگا، امیر معاویہ کو پتا چلا ہاں گئی بیچاری، کام ہو گیا۔ گئی کا مطلب اوپر نہیں، سو گئی۔ اب اٹھتے ہیں بستر سے اور اس کے کمرے کی طرف جاتے ہیں۔ کمرے کے پاس پہنچ کر سوچتے ہیں اس کے دروازے کو کھٹکھٹانے سے پہلے کان لگا کر سن لوں، اگر جاگ رہا ہوگا تو جاؤں گا، اور اگر سو گیا ہوگا تو نیند خراب نہیں کروں گا، کل صبح سمجھا دوں گا۔ انہوں نے پھر کان لگائے کھڑکی پر۔ جیسے انہوں نے کان لگایا تو کیا سنتے ہیں کہ اب وہ بہترین آواز میں، سریلی آواز میں قرآن کی تلاوت کر رہا ہے۔ ابھی گانا گا رہا تھا، اب وہ تلاوت کر رہا ہے، بہترین تلاوت۔ جس کا گانے کا انداز اچھا ہو تو تلاوت بھی اچھی کرے گا۔ سریلی قرأت کے ساتھ، ترتیل کے ساتھ وہ قرآن پڑھ رہا ہے۔ امیر معاویہ پھر گئے اپنی بیوی کے پاس، اٹھائے، اٹھ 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 اٹھ، کیا ہے ادھر آ، کہا کیا؟ سن سن، میں نہیں کروں گی جاسوسی، آپ نے کہا نا منع ہے، ارے سن سن، میں کہہ رہا ہوں نا، حکم دے رہا ہوں، شوہر حکم دے رہا، چل سن۔ کبھی کہتے ہیں منع ہے، کبھی کہتے ہیں سن۔ کان لگایا، کان لگایا تو قرآن کی آواز۔ یہ تمہارا مہمان بڑا بہروتیا ہے، کبھی گانا گاتا ہے، کبھی تلاوت کرتا ہے، یہ بڑا چالاک ہے۔ امیر معاویہ اپنی بیوی کو اپنے بستر پر لائے اور ایک ہی بات کہی۔ نوجوانوں، اس جلسے سے یہ پیغام لے کر اٹھنا، امیر معاویہ کے جملوں پر غور کرنا۔ امیر معاویہ نے ایک بات کہی، اے میری بیوی، تم نے مجھے دکھایا، میں نے بھی تمہیں دکھایا، تم نے مجھے کھڑکی تک لے جا کر آواز سنوائی، میں نے بھی تمہیں کھڑکی تک لے جا کر آواز سنوائی۔ اے میری بیوی، جاسوسی تم نے بھی کی، جاسوسی میں نے بھی کی، لیکن ہم میں اور تم میں فرق کیا ہے جانتی ہو؟ کیا ہے؟ جب سب کام برابر ہے تو فرق کیا ہے؟ کہا فرق ہے میری بیوی، وہ فرق یہ ہے کہ تم نے مجھے میرے بھائی کی برائی دکھلائی، گندگی دکھلائی، اور میں نے تمہیں اپنے بھائی کی خوبی دکھلائی اور بھلائی دکھلائی۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھو، جب کوئی برائی اپنے بھائی کے اندر دیکھو تو اس پر پردہ ڈالو، اس کو چھپاؤ، اور جب کوئی خوبی دیکھو تو اس کو دوسروں کے سامنے ظاہر کیا کرو۔ اے میری بیوی، غلطیوں پر، اس کے عیبوں پر پردہ ڈالا کرو۔ ہم نہیں سمجھ پا رہے۔ ایک لڑکی کا رشتہ لگا، مسئلہ پوچھا، مولوی صاحب آپ اس محلے میں رہتے ہیں نا، میرے بیٹے کے رشتے کی بات چلی، لڑکی کیسی ہے؟ اب جرجیت صاحب بدلہ نکال رہے، اچھا میرے بیٹے کے ساتھ تو اس لڑکی کا رشتہ ہوا نہیں، تیرے بیٹے کے ساتھ؟ ارے وہ بڑی کریکٹر لوز ہے، 20 لڑکوں کے ساتھ چکر چل رہا ہے، 5 تو ایسے ویٹنگ میں نمبر لگائے ہوئے ہیں، کوئی چھوڑے گا تب ان کا نمبر آئے گا۔ ایک کمی دیکھی تھی صرف موبائل پر بات کرتے ہوئے، اس میں 99 جھوٹ اپنی طرف سے ملا کر وہ رشتہ بھی ختم کرا دیا۔ یہ ہمارے سماج اور سوسائٹی کے اندر یہ سب چل رہا ہے۔ امیر معاویہ نے اپنی بیوی سے کہا برائیوں کے پردے ڈالو، خوبیاں دیکھو، اور جانتے ہو اس کے بعد ایسا نہیں کہ نہیں سمجھایا، دوسرے دن فجر کی نماز پڑھنے جب گئے تو اس مہمان کو انہوں نے مسجد میں دیکھا، جب نماز پڑھ لی گئی، سلام پھیر لیا گیا، تو وہ مہمان ایک جگہ بیٹھ گیا اور قرآن پڑھنے لگا۔ امیر معاویہ اس کے قریب چلے گئے اور کہنے لگے تھوڑی دیر کے لیے قرآن بند کرو، مجھے تم سے پرسنل کچھ بات کرنی ہے۔ اب مسجد کے اندر بیٹھے ہیں اور دونوں ایک کونے میں ہیں اور صرف تنہائی میں دونوں بیٹھے ہوئے ہیں۔ امیر معاویہ نے پوچھا میرے دوست، کل میں نے تمہاری 2 چیزیں دیکھی ہیں، رات کے شروع حصے میں تم سوئے نہیں تھے، تم بیہودہ اور گندے گندے گانے گا رہے تھے، اور جب دوسرے حصے میں میں اٹھا تو میں نے دیکھا کہ تم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آیا یہ آگ اور پانی دونوں ایک جگہ کیسے؟
مجھے سمجھ میں نہیں آیا یہ شیطان اور رحمان دونوں ایک جگہ اکٹھا کیسے؟ مجھے بتاؤ تو صحیح کیا معاملہ ہے؟ اس نے کہا امیر المومنین میں بہت ٹینشنوں میں ہوں، میں بہت الجھنوں میں ہوں، میں بہت غموں کا شکار ہوں امیر المومنین۔ جب مجھے ٹینشن ہوتا ہے تو نیند نہیں آتی، اور جب نیند نہیں آتی تو میں گانے لگتا ہوں، اپنا دماغ ادھر ادھر لگانے لگتا ہوں، لیکن مجھے گانوں سے بھی سکون نہیں ملتا، اور جب سکون نہیں ملتا تو میں وضو بناتا ہوں، قرآن پڑھنے لگتا ہوں، قرآن پڑھنے کے بعد پھر میں سونے کی کوشش کرتا ہوں، اس سے سکون مل جاتا ہے۔ امیر معاویہ نے فرمایا میرے بھائی کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ تمہارے غم اور ٹینشنوں اور الجھنوں سے اگر کوئی چیز تمہارے دل کو سکون پہنچا سکتی ہے تو وہ صرف اللہ کا ذکر ہے، گانے نہیں۔ قرآن پڑھو، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قلوب کو، دلوں کو اگر سکون پہنچانے والی کوئی چیز ہے تو وہ اللہ کا ذکر ہے۔ میرے بھائی آئندہ گانوں سے دور رہنا، آئندہ بے حیائی سے دور رہنا، اور جب غم اور فکر تمہیں لاحق ہو تو تم اللہ کا ذکر کرنا، ذکر الہی میں مصروف ہو جانا، قرآن کریم کی تلاوت کرنا، یہی اس کا علاج ہے۔ اکیلے میں نصیحت کر دی میرے پیارے ساتھیوں، یہ ہوتی ہے ایک مسلمان